बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं स्कोपपिट यूट्यूब चैनल। मैं हूं शाहिदुल हक और मेरे साथ इस वक्त जो मेरे मेहमान हैं मोहम्मद अब्दुल जब्बार अदनान। अदनान जो है इस वक्त पाकिस्तान के लिए 4 स्ट्रेट गोल्ड मेडल लेके आए हैं और ये एशियन इक्विप्ड पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप थी, जिसमें मैं तो हैरान हूं कि एक दिन पहले मैंने खबर सुनी कि ये जा रहे हैं, 2 दिन बाद सुना कि ये 4 मेडल्स के साथ वापस भी आ चुके। मैं हैरान हूं कि लोग जाते हैं, एंजॉय करते हैं। तो अदनान, सबसे पहले तो यार आप ये बताएं कि आपका ये इतनी बड़ी अचीवमेंट है, आप कॉमनवेल्थ गेम्स में भी कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप्स भी जीत चुके हुए हैं, एशियन 5 टाइम्स आप गोल्ड मेडल रहे हैं और पाकिस्तान की तो 20-22 दफा आप चैंपियनशिप में टॉपर रहे हैं। अपनी इस सारी स्टोरी को बयान करेंगे कि किस तरह आपने ये पावर लिफ्टिंग को अडॉप्ट किया और पावर लिफ्टिंग में जो अचीवमेंट्स हैं वो इस लेवल पे किस तरह हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, इसका मामला कुछ ऐसे है कि ईयर 2004 में मैं फर्स्ट टाइम जब इंटरनेशनल प्लेयर जब और सिंस दैट जो है वो कह रहे हैं कॉन्टिन्यूसली नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट्स में जो है वो पार्टिसिपेट करता चला आ रहा हूँ। 4 में एशियन चैंपियनशिप में पार्टिसिपेट किया था इंडिया में, वहाँ पे विन किया। 6 में फिर एशियन चैंपियनशिप थी, वहाँ पे विन किया मनीला में। उसके बाद 2008 में फिर एशियन चैंपियनशिप में विन किया। उसके बाद सर 2013 में कॉमनवेल्थ पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप विन की। 14 में एशियन पैसिफिक पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप जो है उसमें विन किया। 17 में फिर जो है वो कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप विन किया और उसके बाद अभी रिसेंटली 2024 में जिसमें जो है वो यानी 4 गोल्ड मेडल विन किए हैं पाकिस्तान के लिए, सुपर हैवी वेट कैटेगरी में, मास्टर वन डिवीजन में, और पाकिस्तान को प्रेजेंट किया एशियन पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में। और रही बात आपके जो भी आप कह रहे थे कि जी एक दिन पहले आप गए हैं और 2 दिन बाद आपके जो है वो वापसी भी हो गई है, तो सर ये टफ शेड्यूल ही मेरा कह लें कि यहाँ की जो पाकिस्तान में सिस्टम है, मैं पढ़ाता हूँ पंजाब यूनिवर्सिटी में, वहाँ पे लेक्चरर हूँ, तो इन सारी चीज़ों को मैनेज करते मैंने अपने जो सैटरडे संडे वीकेंड डेज जो छुट्टी के दिन थे उन्हीं में ही जो है वो कह लें कि गया हूँ और चैंपियनशिप खेल के मंडे मॉर्निंग को अपनी जॉब के ऊपर वापस था, यहाँ पे क्लासेस पढ़ाने के लिए वापस जो है वो आ चुका था। तो ये मेरा शॉर्ट सा शेड्यूल था बिल्कुल इसका, इस चैंपियनशिप के वजह से। ग्रेट। आप यकीन जानिए कि मुझे सबसे ज्यादा जो मेरे लिए सस्पिशियस था वो यही था कि लोग जाते हैं तो कम से कम 3-4-10 दिन जो है ना एक्स्ट्रा गुजार के आते हैं, क्योंकि अक्सर लोग शायद वो टारगेट ये नहीं लेके जाते कि जीतना है, बल्कि उनका मेन मकसद होता है। एनीहो, अदनान, आपके इस सारी जो अपनी हिस्ट्री बताई, अचीवमेंट की, इसमें मैं समझता हूँ कि सबसे पहले तो हम लोगों को ये बताना चाहिए, और खासतौर पर पावर लिफ्टिंग मेरे ख्याल से तो ज्यादा अट्रैक्टिव है फॉर जिम रैट्स, जितने भी हैं जिम में जाने वाले ज्यादातर लोगों के लिए बड़ा अट्रैक्ट कर सकता है। जी एग्जैक्टली, आपकी बात बिल्कुल सही है। जी आपकी बात बिल्कुल सही है। पावर लिफ्टिंग जो है वो जितने भी स्ट्रेंथ स्पोर्ट्स वाले लोग हैं, जितने भी लोग जिम ओरिएंटेड हैं, जो किसी भी जिम में जाते हैं, तो मेजॉरिटी हमारे जिम में प्रैक्टिस जो की जाती हैं वो आपकी स्ट्रेंथ डेवलपमेंट के ऊपर की जाती हैं। उन्हीं में से ही जो है वो पावर लिफ्टर्स जो हैं वो आपके निकलते हैं और नेशनल इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो है वो जाते हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली होता ही है कि जो आपकी फिटनेस की एक्सरसाइज है, स्क्वाट, बेंच प्रेस, डेडलिफ्ट, ये 3 मेजर पावर लिफ्टिंग के इवेंट हैं। ये तीनों जो है वो आपके इसी फिटनेस कह लें कि जो बॉडी बिल्डिंग वाला सिस्टम है उसी से ओरिजिनेट होते हैं, और इसी में जो एक्सेल करता है वो फिर अच्छे अंदाज में जो है वो पावर लिफ्टिंग करने के काबिल जो है वो हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि आपकी ये फिटनेस इंडस्ट्री से या जिम इंडस्ट्री से जो है वो आपके अच्छे पावर लिफ्टर्स जो है वो निकलते हैं। इसका सर मामला ऐसे है कि पावर लिफ्टिंग जो है वो मौजूदा इस वक्त जो है वो फिसू जो इंटरनेशनल बॉडी है यूनिवर्सिटी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स की, उससे जो है उसमें पावर लिफ्टिंग जो है वो ऐड ऑन हो चुकी है। रिसेंटली जो है वो भी कह लें कि इंटरनेशनल पावर लिफ्टिंग फेडरेशन ने जो है उसके साथ इल्हाक का जो है वो ऐलान किया ऑफिशियली, और उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला यूनिवर्सिटी गेम्स में तो ये पावर लिफ्टिंग होगी और इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान में हायर एजुकेशन कमीशन से जो फेडरेशन रिक्वेस्ट करेगी और हमारी यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स में जो है वो पावर लिफ्टिंग जो है वो शामिल हो जाएगी इंशाल्लाह। और ये स्ट्रेंथ स्पोर्ट्स का रुझान बढ़ने की वजह से हमारे पास क्या है कि पावर लिफ्टिंग जो है वो
بڑھتی چلی جا رہی ہے اور جو ہے وہ کہہ لیں کہ اس کا ہمارے پاس جو ہے وہ کنٹینیوشن جو ہے وہ زیادہ ہوتی چلی جا رہی ہے پبلک میں، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ پاور لفٹنگ کا معیار پاکستان میں جو ہے وہ ڈے بائی ڈے بہتر سے بہتر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ بالکل، آپ نے بالکل درست فرمایا، بلکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ویٹ لفٹنگ سے لوگ جو ہے نا اس سائڈ پہ آ رہے ہیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ لاسٹ میرے خیال جو آپ کی نیشنل چیمپئن شپ ہوئی ہے اس میں نور دستگیر بٹ نے بھی پارٹیسپیٹ کیا، اس نے بھی کافی ریکارڈز بنا دیے۔ ہاں جی بالکل جی، نور دستگیر بٹ نے بھی جو ہے وہ ویٹ لفٹنگ میں پارٹیسپیٹ کیا اور پاور لفٹنگ میں پارٹیسپیٹ کیا اور آؤٹ اسٹینڈنگ جو ہے وہ پرفارمنس اس میں دی ہے، اور بڑا ہائیلی آپٹیمسٹک ہے فیوچر میں انٹرنیشنل پاور لفٹنگ ایونٹس میں جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے، اور پریپیئر بھی کر رہے ہیں۔ اس کے والد صاحب جو ہیں وہ اپنی بیسٹ ایفرٹ دے رہے ہیں ایز یوزل، جیسے کہ وہ ہمیشہ دیتے ہیں اپنے بچے کے لیے، تو امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ اچھا جو ہے وہ پاکستان کا نام روشن کرنے میں اپنا رول پلے کرے گا کمنگ ڈیز میں پاور لفٹنگ میں۔ بالکل بالکل عدنان، جہاں اکیڈمیا کی بات آ رہی ہے، آپ لیکچرر ہیں پنجاب یونیورسٹی میں اور فزیکل ایجوکیشن اور اسپورٹ سائنسز ہی ڈپارٹمنٹ کو آپ نے لیا ہے، اور مجھے بڑا اچھا لگا کہ آپ پی ایچ ڈی کے بالکل آخری مراحل پہ، اور سب سے بڑے بات میں اپنے ناظرین کو بتاتا چلوں کہ آپ کے مور دین 50 آرٹیکلز جو ہے ریسرچ آرٹیکلز ڈفرینٹ جرنلز میں چھپ چکے ہوئے ہیں، اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ایک پڑھا لکھا نوجوان جو ہے وہ اس لیول پہ انٹرنیشنلی بھی پرفارم کر رہا ہے۔ یہاں پہ میں حکومتی ذرائع کو یا رسپانسیبل لوگوں کو یہ احساس دلانا چاہوں گا کہ جہاں آپ ہاکی میں ایک لاسٹ گریڈ ٹورنامنٹ ٹوٹل 2 پوائنٹس ہوتے ہیں رینکنگ کے، اس والی ٹیم کو جب جیتتی ہے تو اس کو تو آپ پوری پاکستان میں اس طرح مشہور کر دیتے ہیں جیسے کوئی ورلڈ کپ جیت گیا، لیکن وہیں پہ ایک انڈیویجول ایفرٹ کے ساتھ بغیر گورنمنٹ کا ایک ٹیڈی پائی لگائے ایک ایتھلیٹ وہ اتنے بڑے لارلز 2 دن کے اندر لے کے آ جائے، تو یقیناً اس کو بھی کرنا چاہیے اور زیادہ سے زیادہ ریوارڈز کے ساتھ پبلکلی بھی، اور میرے خیال سے گورنمنٹ لیول پہ بھی سپورٹ ہونی چاہیے۔ عدنان، میں نیکسٹ آپ کے ساتھ آگے چلتے ہیں، اور میں تھوڑا سا اکیڈمیا سے ریلیٹڈ آپ سے بات کروں گا کہ یہ جو پی ایچ ڈی آپ کرنے جا رہے ہیں، ایک تو تھوڑا سا آپ اپنے ٹاپک کو اگر لوگوں کو سمجھا دیں گے، اور کیا وہ ریلیٹڈ ٹو آپ کی پاور لفٹنگ ہے یا اوور آل آپ کے جو ریسرچز ہیں وہ اسپورٹس کے ڈفرینٹ سیگمنٹ کر رہی ہیں؟ سر یہ میری پاور لفٹنگ سے ہی ریلیٹ کرتی ہے بالکل پی ایچ ڈی۔ میری بیسک ایجوکیشن ڈاکٹر آف فارمیسی ہے، اور وہاں سے کہہ لیں کہ میں اسپورٹ سائنسز کی طرف جو ہے وہ سوئچ کیا، ایم فل کیا اسپورٹ سائنسز میں، پھر ایک اور ایم فل کیا اسپورٹس مینجمنٹ میں، اس کے بعد جی پی ایچ ڈی جو ہے وہ کر رہا ہوں، اور اس میں میری جو ہے وہ ڈومین اسٹرینتھ اسپورٹس ہی ساری کی ساری ہے، کہ اس میں بیسیکلی میں میئر کر رہا ہوں کہ آئرن بسپلیسمیٹ چلیٹ ایک کیمیکل کمپاؤنڈ ہوتا ہے، آئرن سپلیمنٹ ہے، پروٹین چلیٹڈ آئرن ہے، یہ جو ہے وہ آپ کی اسٹرینتھ کے اوپر جو ہے وہ اپنا کیسے امپیکٹ جنریٹ کرتا ہے، اس کو ایکسپیریمنٹل پیٹرن کے تھرو جو ہے وہ میئر کر رہا ہوں، اور یہی میرا جو ہے کہہ لیں کہ اس کا اسٹڈی کا پیٹرن ہے، اور اس میں جو ہے وہ کہہ لیں میری پبلیکیشنز بھی کافی ساری ہیں آئرن سپلیمنٹیشن کے حوالے سے، اور ہوپ فلی انشاءاللہ ود ان اے منتھ جو ہے وہ میں ڈگری ایوارڈ کی طرف جو ہے وہ جا رہا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ۔ میری ایویلویشن وغیرہ ساری کمپلیٹ ہو چکی ہے، اب اسکیجول کرنا ہے پنجاب یونیورسٹی نے فائنل ڈیفینس کے لیے، تو موسٹ پروبیبلی انشاءاللہ ود ان اے منتھ جو ہے وہ میں ڈگری ایوارڈ کی طرف چلا جاؤں۔ زبردست، یہ تو بہت خوش آئندہ اور ہماری دل سے دعا ہے آپ سے، آپ کے لیے، کہ آپ اللہ تعالیٰ کرے کہ آپ اس کو اپنے ریسرچ کو ڈیفینس کر سکیں اور آپ ایک اچھے لیول پہ۔ اچھا، اتفاق ایسا ہے کہ پاکستان میں بہت زیادہ لوگ جو ہے نا ایم فلز اور پی ایچ ڈی کرتے جا رہے ہیں، اور یہاں پہ میں جاننا چاہوں گا کہ کیا ہمارے پاس وہ ریسرچ کے فیسلٹیز اس لیول کی موجود ہیں کہ ہم انٹرنیشنل جو ریسرچ ہو رہی ہے اس کو میٹ کر سکیں؟ اور اسی کے ساتھ ملتا ہوا ایک اور کوشچن ہے کہ کیا پاکستان میں اپرچونٹیز آگے ڈیولپ ہو رہی ہے کہ جہاں پہ اس طرح کے ریسرچرز جو ہے نا ان کو مینس کے یوٹیلائز کیا جا سکے یا ان کی یوٹیلیٹیز ڈیولپ کی جا سکے؟ پاکستان میں جتنے بھی آپ یہ ریسرچ کی کوالٹی اور ریسرچ اورینٹیشن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، ہم سارے کے سارے جتنے بھی لوگ ہیں وہ سارے کے سارے سیلف ہیلپ کے اوپر جو ہے وہ کام کرتے ہیں۔ آپ کے پاس کوئی ریسورسز نہیں ہوتے، جتنا کرتے ہیں آپ اپنے ریسورسز سے کرتے ہیں،
فار دا سروائیور فار دا فٹسٹ کے لیے کہ آپ جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح اس سسٹم کے اندر سروائیو کر جائیں, آپ مینیج کر جائیں. میری سپورٹس کا کیریئر کی آپ بات کریں, میری زندگی گزر گئی, 40-41 سال میری ایج ہو گئی. میں نے بہت کہہ لیں کہ پاکستان کے لیے لارلز ون کیا, پاکستان کے لیے نام پیدا کیا. مجھے آج بھی پاکستان سے اسی طرح محبت ہے, میں آج بھی پاکستان کے لیے ہر طرح سے قربان ہونے کے لیے تیار ہوں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہ ہم کہہ تو سکتے ہیں, لیکن پریکٹیکلی اس کی اگینسٹ ریوارڈ کی بات کریں تو اب اس 41 سال کی عمر میں ریوارڈ مانگ مانگ کے تھک جانا جائے, وہ کہہ لیں کہ ہمارے پاس ہے. ریوارڈ مانگیں تو کس سے مانگیں, اور اگر مانگیں تو کیا ملے گا. اس چیز سے جو کہہ لیں کہ اب ہم کہتے ہیں کہ زندگی صاف ستھری اچھی گزر جائے تو یہی بہت بڑی غنیمت ہے. یہ ہمارے پاس کہہ لیں کہ حالات ہیں. تو جتنے بھی آپ نے ریسرچ کے حوالے سے بات کی, تو یہ سارے کے سارے ریسرچ اورینٹڈ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. کوئی بھی کہہ لیں کہ وہ کسی کے گھر جا کے کوئی مدد نہیں کرتا. آپ مانگتے ضرور ہیں, لیکن ایک کہہ لیں کہ وہ سیلف رسپیکٹ جو ہے, سیلف ایگو جو ہے, وہ آپ کو ایک لمٹ تک مانگنے پر مجبور کرتی ہے. اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ نہیں, میں خاموش ہو جاؤں, وہ میری زیادہ بہتر عزت ہے. وہ آپ کی خودداری آپ کے آگے آ جاتی ہے. تو سیم یہی معاملہ میرے ساتھ ہے. لاکھوں روپے خرچ کیے ابھی میں نے اپنی پی ایچ ڈی میں, اور ان کو کہہ لیں کہ اپنی کمائی, اپنی سیلری, اپنی ریسورسز ساروں کو جو ہے وہ لگا کے میں نے جو ہے وہ کیا. اس کے لیے کہ میں یہ ڈگری ایوارڈ کروں گا اور میں آگے جو ہے وہ سرو کروں گا اپنے بچوں کے لیے. اسی طرح میرے بہت سارے اسٹوڈنٹ ہیں, کہہ لیں کہ اب وہ ٹرپل فگر میں راؤنڈ آف جو ہے وہ جانے والے ہیں, جو انٹرنیشنل اسکالرشپس کے اوپر جو ہے وہ باہر کی دنیا میں پڑھنے چلے گئے ہوئے ہیں, جن کے کہہ لیں کہ میری ریکمنڈیشن پر, میرے پیٹنٹس کی ریکمنڈیشن کے اوپر اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہوئی ہے انٹرنیشنل اکیڈیمیا میں, کہ سارے کے سارے جو ہے وہ باہر کے ملکوں میں پڑھنے چلے گئے ہیں. لیکن نقصان اس کا کیا ہے؟ یہ وہی اچھے بچے, یہ وہی لائق دماغ تھے جو کیا ہوا پاکستان سے سوئچ کر دی, پاکستان کو اس کا بینیفٹ نہیں ہو سکا. تو یہ ہمارے لیے قابل دکھ اور قابل تکلیف. بالکل عدنان, اس میں آپ نے جس طرح کی باتیں کی ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دکھ ہوتا ہے. اور میرا سوال کرنے کا مقصد بھی تھا کہ شاید کہ ہمارے جو رسپانسیبل ان میں سے کسی کی کان تک ہماری یہ آواز پہنچ جائے کہ ایکڈیمیا کے لیے دنیا پوری میں ریسرچرز کو بہت بڑی سپورٹ ملتی ہے, اسکالرشپس ملتے ہیں, تاکہ وہ اپنی ریسرچ کو آسانی سے اور اپ ٹو لیول لے کے جا سکیں, اس کے ریسورسز پرووائڈ کیے جائیں. یہ اپیل تو کی جا سکتی ہے, اپیل ہی کر سکتے ہیں, اور آئی ہوپ کہ کہیں نہ کہیں انشاءاللہ اس میں چینج آئے. اسی ہوپ کے ساتھ عدنان, ہم لوگ دوبارہ تھوڑا سا پاور لفٹنگ پہ آتے ہیں. پاور لفٹنگ میں جی سر, کیا فیوچر کیا ہے پاکستان کا خاص طور پہ, اور کیا ہماری فیڈریشن جو ہے وہ اس وقت کیا اس لیول پہ ہے کہ وہ مکمل طور پہ اس کے ساتھ انصاف کر سکے جس طرح اس کی ڈیمانڈ ہے اس سپورٹ کی؟ دیکھیں سر, پاور لفٹنگ جو ہے وہ جو پاکستان پاور لفٹنگ فیڈریشن ہے وہ اپنی بیسٹ ایفرٹ کر رہی ہے, کہہ لیں کہ ایفیلیشن کے لیے پاکستان سپورٹس بورڈ کے ساتھ یا پاکستان اولمپک ایسوسیشن کے ساتھ, کیونکہ پاور لفٹنگ جو ہے وہ ورلڈ گیمز میں بھی ہے. پاور لفٹنگ کو آئی او سی جو ہے وہ ہیڈ بھی کر رہے ہیں اس معاملے میں, اور آپ کے پاس جو اسپیشل اولمپکس ہیں ان میں بھی پاور لفٹنگ جو ہے وہ اسپیشل پرسنس کے لیے جو ہے شامل ہے. تو جتنی کہہ لیں کہ ان کے ریسورسز ہیں پاکستان پاور لفٹنگ فیڈریشن کے, وہ اپنی بیسٹ ایفرٹ جو ہے وہ اس کے لیے کر رہے ہیں. اور ملک راشد صاحب, آپ ضرور ان کے نام سے واقف ہیں اور اچھے طریقے سے جانتے ہیں. ان دا ایج آف 70 وہ شاید میرے خیال 24 میں سے 20 گھنٹے جو ہے وہ پاور لفٹنگ کے لیے اپنی ایفرٹ کرتے ہیں. بچوں کو ٹریننگ کروانے سے لے کر پاور لفٹنگ کے تمام معاملات چلانے سے لے کر پاور لفٹنگ کو افیلیٹ کروانے سے لے کر تمام معاملات جو ہیں وہ اس کے لیے شاید میرا نہیں خیال کہ وہ 18-19 گھنٹے سے کم جو ہے وہ اپنی ان کی جو ہے وہ ورکنگ آورس ہیں اس مقصد کے لیے. اور کوئی 71 سال کی عمر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 70-71 سال ایسی ایج ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ ریسٹ ڈیمانڈ کرتا ہے, آرام ڈیمانڈ کرتا ہے. اور ان کو دیکھ کے میں خود پریشان ہو جاتا ہوتا ہوں کہ جی وہ اتنے ہارڈ ورکنگ ہیں کہ اس گرمی میں, اس مشکل حالات میں بھی وہ بیچارے بائک پہ بھی ایون انہیں جانا پڑ جاتا ہے وہ چلے جاتے ہیں. وہ ان کے متعلق کچھ لوگ کہتے ہوتے ہیں کہ جی یہ کام کرنے والے بندے ہیں, اور اتنا کام کرنے والے بندے ہیں کہ انہیں دشمن کا بھی کام ملے تو یہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو میں نے محسوس کیا کہ پاکستان پاور لفٹنگ فیڈریشن میں ڈاکٹر ظفر صاحب کے آنے سے بھی
मेरे ख्याल से तब्दीली आएगी। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं सर। मेरे उस्ताद हैं और प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान पावर लिफ्टिंग फेडरेशन के, और उनके आने से जो है वो बहुत पॉजिटिव कह लें इक़दामात हुए हैं। हमें जितने भी रिसोर्सेज अरेंज करना पड़ते हैं वो उनके तवज्जुह से जो है वो आसानी से हो जाते हैं, और उसका इम्पैक्ट आपने ये जो पिछले दिनों नेशनल पावर लिफ्टिंग चैम्पियनशिप हुई है उसमें देखा होगा कि वो हमारी कह लें कि एवर बेस्ट है वो नेशनल पावर लिफ्टिंग चैम्पियनशिप हुई है विद हाईएस्ट पार्टिसिपेशन एंड वेरी गुड रिजल्ट्स इन दैट। तो जफर भट्ट साहब की बड़ी कह लें कि आउटस्टैंडिंग जो है वो कह लें एफर्ट्स हैं और खदमात हैं, और इंशाल्लाह ताला हम सारे ही प्लेयर्स बड़े ऑप्टिमिस्टिक हैं इस मामले में कि फ्यूचर जो है वो पाकिस्तान पावर लिफ्टिंग का बड़ा अच्छा होने वाला है। फाइनेंशियली हम सारे जो हैं वो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, और इसका गिला कितना कर लें ये हमारे और रवायती सवाल और रवायती जवाब हैं कि अगर हुकूमत हमें सपोर्ट करे तो हम ये कर देंगे। तो हुकूमत की सपोर्ट को सर पिछले 21 सालों से देख रहे हैं। तो हुकूमत की सपोर्ट जैसी चल रही है वो चल रही है। मैं अपने स्पोर्ट्स कैरियर का बात करूं तो मेरी ज़िंदगी में जो मेरा बेस्ट प्राइज़ मनी है वो 5,000 रुपये है आज तक की, जो कि मुझे पंजाब यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर साहब ने जो है वो दिए थे जब मैं फार्मेसी का स्टूडेंट था, पंजाब यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट था, उस वक्त की बात है। अदनान, बड़ी अच्छी बात है कि आपने रिलेटेड टू एकेडमिया और ख़ासतौर पे पावर लिफ्टिंग के लिए, और क्या मैसेज देंगे जिन लोगों ने पावर लिफ्टिंग स्टार्ट करनी है, और सेकंड ये है कि जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं वो क्या क्विक एक्शन करें कि पावर लिफ्टिंग को बूस्ट मिल सके? इसके लिए सर जो मेरा होगा मैसेज आप कह लें वो यही है कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो अरबाब इख्तियार ज़रूर डेवलप कर दें। कम अज़ कम इतना इंफ्रास्ट्रक्चर पावर लिफ्टिंग के लिए डेवलप कर दें कि पाकिस्तान के प्लेयर अच्छे अंदाज में ट्रेनिंग कर सकें, बेचारे लटक के ना ट्रेनिंग करें। कुछ ज़्यादा नहीं मांगते, सिर्फ इतना मांगते हैं कि आप इक्विपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर इस हद तक जो है वो प्रोवाइड कर दें कि आप पाकिस्तान के प्लेयर जो हैं वो अच्छे अंदाज में ट्रेनिंग और एक्सरसाइज जो है वो इसके लिए कर सकें। सेकंड ये है कि पाकिस्तान के प्लेयर्स के वाले से तो आपकी मेजॉरिटी ऑफ द स्ट्रेंथ स्पोर्ट्स जितने भी हैं मेन एंड वुमेन दोनों में, वो पाकिस्तान को जो है वो अच्छे अंदाज में प्रेजेंट करने के लिए अपनी बेस्ट एफर्ट करें। स्ट्रेंथ स्पोर्ट्स का हर प्लेयर वर्ल्ड क्लास पावर लिफ्टर जो है वो बन सकता है, और पाकिस्तान में मैं जितने भी इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन में गया हूँ मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के जितने भी लोग हैं इनमें कैपेबिलिटी मौजूद है कि ये वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स जो हैं वो बन सकते हैं। अच्छी गाइडलाइन, अच्छी ट्रेनिंग और अच्छी कह लें कि सहूलियात उसे मुयसर हो जाए। स्ट्रेंथ स्पोर्ट्स के जो आप पावर लिफ्टिंग के एलिमेंट को, खासकर जो स्ट्रेंथ स्पोर्ट्स के एलिमेंट को आप अडॉप्ट कर रहे हैं, उधर से आप प्रोफेशनल स्टैंडर्ड के पावर लिफ्टिंग को जो है वो अडॉप्ट करना शुरू करें। उसके लिए हमारे ऑलमोस्ट हर शहर में सीनियर प्लेयर मौजूद हैं पाकिस्तान में, जहाँ पे भी पावर लिफ्टिंग होती है, तो अच्छे अंदाज में जो है वो आप उसको जो है वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। इसकी टेक्निकलिटीज़ को जो है वो अच्छे अंदाज में अडॉप्ट करें और उन टेक्निकलिटीज़ को आगे दूसरे प्लेयर्स में भी कन्वे करें। हमारा प्लेयर नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पे ज़्यादा मार अपनी स्ट्रेंथ या ताकत की वजह से नहीं खाता। जो स्पोर्ट्स की कह लेंगे पावर लिफ्टिंग स्पोर्ट्स की टेक्निकलिटीज़ हैं, कुछ उनमें फ्लॉज होते हैं, तो वो भी इंशाल्लाह ताला कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, बड़ी आसानी से कवर करके बड़े अच्छे अंदाज में जो है वो उसको जा सकते हैं। बड़ी अच्छी स्पोर्ट्स है, ड्रग फ्री स्पोर्ट्स है, अद्वियात के इस्तेमाल के बगैर आप अच्छे अंदाज में इसमें जो है वो अपने आप को पीक लेवल के ऊपर ला सकते हैं।